أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز سورہ کہف کا وہ حصہ چل رہا ہے جس میں اللہ رب العزت نے ان واقعات کو بیان فرمایا کہ جب حضرت ذوالقرنین نے تمام دنیا کا سفر کیا اور مشرق میں بھی پہنچے مغرب میں بھی پہنچے تمام جگہوں پر پہنچے اب یہاں جس حصے کو بیان کر رہے ہیں کہ حضرت ذوالقرنین ایک ایسی بستی میں جا پہنچے جہاں پر لوگوں نے ان کو یہ شکایت کی کہ یہاں یاجوج و ماجوج رہتے ہیں اور وہ یاجوج و ماجوج اتنے فسادی ہیں اتنی بڑی مقدار میں ہیں اور اتنے ظالم ہیں کہ انہوں نے اس علاقے کے لوگوں کا جینا دوبھر کر رکھا تھا ان سب لوگوں نے حضرت ذوالقرنین سے یہ شکایت کی کہ آپ کے پاس اگر کوئی طاقت کوئی قوت ہے تو ہمیں ان یاجوج و ماجوج سے نجات دلوا دیں یہاں سے اللہ رب العزت اس واقعے کو بیان فرما رہے ہیں چنانچہ فرمایا کہ حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونہما قوما لا یفقہون لا یکادون یفقہون قولا کہ جب پہنچے حضرت ذوالقرنین ایک ایسے مقام پر جو دو پہاڑوں کے درمیان تھا بین السدین دو پہاڑوں کے درمیان تھا وجد من دونہما قوما تو ان پہاڑوں کے درمیان ایک ایسی قوم کو دیکھا لا یکادون یفقہون قولا جو کوئی بات سمجھتے ہی نہیں تھے وحشی قسم کے لوگ تھے درندے قسم کے لوگ تھے اور بات کوئی سمجھتے نہیں تھے اور لڑنے مرنے پر ہر وقت آمادہ زندگی لوگوں کی انہوں نے اجیرن بنا رکھی تھی قالو تو وہاں کے لوگوں نے کہا کہ ذوالقرنین سے کہا حضرت ذوالقرنین سے کہا کہ یہ یاجوج و ماجوج جو ہیں مفسدون فی الارض انہوں نے زمین میں بڑا فساد مچا رکھا ہے اگر ہم آپ کے لیے کوئی تنخواہ مقرر کر دیتے ہیں ان لوگوں نے کہا ہم آپ کو کچھ پیسے دے دیتے ہیں
आप अपनी कुदरत अपनी ताकत से आप हमारे इनसे हमारा बचाव का कोई इंतजाम कर दें, हम आप जो हमको आप जो कहेंगे हम आपको दे देंगे। तो ये फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कि वहां के लोगों ने यूं कहा कि हम आपके लिए कुछ मुआवजा मुकर्रर कर देते हैं कि आप हमारे और उनके दरमियान में कोई ऐसी दीवार तामीर कर दें कि याजूज और माजूज उस तरफ रह जाएं और हम इस तरफ रह जाएं। तो हजरत ज़ुल्करनैन ने फरमाया कि मा मक्कनी फीही मिर रब्बी काला मा मक्कनी फीही मिर रब्बी फीही रब्बी खैरुन फअईनूनी बिकुव्वतिन अजअल बैनकुम व बैनहुम रदमा। कहा हजरत ज़ुल्करनैन ने कि जो कुछ मुझको मेरे रब ने कुव्वत अता फरमाई, मेरे रब ने मुझको जो कुछ ताकत अता फरमाई, वो बेहतर है कि मैं उस ताकत और कुव्वत के जरिए से मदद करूं और मैं तुम्हारे और उनके दरमियान में एक मोटी दीवार तामीर करना चाहता हूं। उन्होंने कहा, हजरत ज़ुल्करनैन ने कहा कि आतूनी ज़ुबर अल हदीद, ऐसा करो कि मुझको लोहे की चादरें लाकर दो या लोहे की तख्तियां लाकर दो। हत्ता इजा सावा बैन सदफैन कालन फुकू, वो लोहे की चादरें लेकर लोग लाए, उन्होंने पहाड़ी दर्रों के दरमियान उन चादरों को लगाया और अपने साथियों से कहा कि अब आग जला दो। हत्ता इजा जालहू नारन, फिर जब वो आग भड़क उठी तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर पिघला हुआ तांबा डालो। काल आतूनी उफ्रिक अलैहि कितरा, मेरे पास तुम तांबा लेकर आओ जो मैं इस लोहे के ऊपर डाल दूं। लोहा ऊपर से तांबा, फिर उसको भी पिघला दिया गया तो बिल्कुल एक ऐसी मोटी दीवार बन गई कि अब हजरत ज़ुल्करनैन ने कहा कि कोई ताकत नहीं है उनकी कि वो यहां पर आ सके। हां, अल्लाह ताला जब चाहेंगे वो इधर आ जाएंगे। फमस्ताऊ अन यज़हरुहु वमस्तताऊ लहू नक़्बा, उनके अंदर इस बात की ताकत नहीं है कि वो इस दीवार में कोई नकब लगा सके, इस दीवार के ऊपर वो चढ़कर इधर आ सके। अब अल्लाह ताला ने एक ऐसा इंतजाम करवा दिया मेरे जरिए से कि अब ये लोग जाजूज माजूज इस तरफ नहीं आ सकते। قال هذا رحمة من ربي, हजरत ज़ुल्करनैन ने फरमाया कि ये मेहरबानी है मेरे रब की। फ़ाइज़ा जा वाद रब्बी जालहू दक्का, उन्होंने कहा कि अभी तो नहीं आ सकते याजूज माजूज इस तरफ, लेकिन जब क़ुर्ब क़यामत का वक्त आएगा या अल्लाह ताला ने इनके निकलने का जब कोई वक्त मुकर्रर किया होगा तो वो इस दीवार को गिराकर इधर आ जाएंगे। वकाना वादो रब्बी हक्का, मेरे रब का वादा तो सच्चा है। यानी मतलब ये हुआ इस पूरी इन तमाम आयात का कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत याजूज माजूज, हजरत अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत ज़ुल्करनैन के जरिए से याजूज माजूज के लिए इंतजाम कर दिया कि वो दीवार के उस तरफ रह गए और बाकी सारी कौम इस तरफ रह गई। चुनाचे अब ये जो कहा हजरत कुरान पाक में जो फरमाया कि अभी तो वो याजूज माजूज दुनिया के इस तरफ नहीं आ सकते, यानी दीवार के इस तरफ नहीं आ सकते, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहेंगे, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म होगा तो फिर वो दीवार की इस तरफ आ जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म कब होगा, क्या होगा, किस तरह होगा, वो एक हदीस शरीफ है और जिसके अंदर के ये सारे वाकयात एक तसलसल से पेश आएंगे, एक सिलसिले से पेश आएंगे। पहले हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जहूर होगा, उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जहूर होगा, हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आखिर का जमाना और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के शुरू के जमाने में दज्जाल आएगा, दज्जाल का खात्मा होगा। मैं भी आगे वो रिवायत पढ़ रहा हूं जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये क़ुर्ब क़यामत के सारे हालात बड़ी तफसील के साथ जिक्र फरमाए। और फिर उसके बाद दज्जाल आएगा, दज्जाल के बारे में फिर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें इरशाद फरमाई कि किस तरह अजीब व गरीब किस्म का एक इंसान होगा वो, फिर दज्जाल कत्ल होगा तो क्या होगा, वो लंबी हदीस है जिससे ये पता चलता है कि क़ुर्ब क़यामत में क्या हालात पेश आने वाले हैं। वो कब आएंगे, किस तरह आएंगे, इनकी मजीद तफसीलात क्या हैं,
اللہ ہی کو خبر ہے. یہ ساری باتیں تو وہ ہیں جو کہ حدیث شریف سے پتہ چلتی ہیں. یہ واقعات ابھی وجود پذیر نہیں ہوئے, وجود پذیر ہوں گے. دجال کا واقعہ ہے, حضرت مہدی علیہ السلام کا واقعہ ہے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں دوبارہ نزول ہے, اور دجال کا پھر قتل ہے, پھر یاجوج و ماجوج کا دوبارہ دنیا میں آنا ہے. یہ واقعہ میں حدیث آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. یہ حدیث ہے حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ کی. وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صبح کے وقت دجال کا تذکرہ فرمایا. یہ ایسا فتنہ ہے دجال کا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے اس فتنے سے, فتنے دجال سے, کیونکہ پتہ نہیں کتنے انسانوں کا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا. کتنے انسان وہ ہوں گے جو ڈر کر اپنے ایمان کو چھوڑ دیں گے, کتنے انسان وہ ہوں گے جو ایمان ہونے کے باوجود اس کے ہاتھ پر خدا نہ خواستہ ایمان قبول نہ کر لیں, یعنی مرتد ہو جائیں اپنے ایمان کو چھوڑ کر. تو فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا تذکرہ فرمایا, اور تذکرہ فرماتے ہوئے بعض باتیں اس کے متعلق ایسی فرمائیں کہ جن سے اس کا حقیر اور ذلیل ہونا معلوم ہوتا تھا کہ بڑا حقیر قسم کا انسان ہوگا. مثلا یہ کہ وہ کانا ہوگا, ایک آنکھ اس کی اوپر کو ہوگی, ایک آنکھ اس کی نہیں ہوگی. بعض باتیں ایسی فرمائیں جن سے معلوم ہوتا تھا کہ اس کا فتنہ سخت اور زبردست ہے, عظیم ہے. مثلا جنت اور دوزخ کا اس کے ساتھ ہونا, جنت بھی اس کے ساتھ نظر آ رہی ہوگی, دوزخ بھی ساتھ نظر آ رہی ہوگی. اب کمزور انسان ہو جس کا ایمان کمزور ہو, معلومات اس کی ناقص ہوں, تو وہ تو یہ منظر دیکھ کر ہی اس کا ایمان خطرے میں پڑ جائے. اور دوسری ایسی عادات فرمائی کہ اس کے سامنے وہ ظاہر ہوں گی. مثال کے طور پر یہ فرمایا, یہ آتا ہے روایات میں, کہ وہ مردوں کو زندہ کر دے گا. بالے کے مردوں, حالانکہ مردوں کو کون زندہ کر سکتا ہے اللہ کے علاوہ, لیکن وہ کر کے دکھائے گا. اور اس کی وجہ یہ لکھی ہے کہ وہ حقیقت میں مردہ زندہ نہیں ہوگا, بلکہ اس کے ساتھ جنات ہوں گے. جب وہ کسی مردے کی قبر پر پہنچیں گے اور اس کو کہے گا کہ دجال کے تم کھڑے ہو جاؤ, تو وہ مردہ جو ہے وہ مردہ اس کی شبیہ بنا, کوئی جن جو ہے اس مردے کی شبیہ بنا کر کھڑا ہو جائے گا. لوگ سمجھیں گے کہ وہی آدمی جس کو ہم نے قبر میں دفنایا تھا. تو اس طرح کی باتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بیان فرمایا. فرماتے حضرات صحابہ کرام کہ اس بیان سے ہم پر ایسا خوف طاری ہوا کہ ہم یوں سمجھے کہ گویا دجال کھجوروں کے جھنڈ میں ہے, یعنی قریبی کہیں موجود ہے. چنانچہ ہم شام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے ہمارے قلبی اثرات کو جانچ لیا, بھانپ لیا, اور پوچھا کہ تم نے کیا سمجھا. ہم نے عرض کیا کہ آپ نے دجال کا تذکرہ فرمایا اور بعض باتیں اس کے متعلق ایسی فرمائی جن سے اس کا حقیر اور آسان ہونا معلوم ہوتا تھا کہ بالکل بے حقیر چیز ہے, بے حیثیت چیز ہے. اور آپ نے بعض باتیں اس کے متعلق ایسی ارشاد فرمائی جن سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے پاس بڑی طاقت ہوگی, اس کا فتنہ زبردست ہوگا. ہمیں تو ایسا, صحابہ کرام نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہمیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دجال ہمارے ہی قریب کہیں کھجوروں کے جھنڈ میں موجود ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ تمہارے بارے میں مجھ کو جن فتنوں کا خوف ہے ان میں دجال کے بنسبت دوسرے فتنے زیادہ قابل خوف ہیں. یعنی دجال کا فتنہ اتنا عظیم نہیں ہے جتنا تم نے سمجھ لیا. اگر میری موجودگی میں وہ نکلا تو میں اس کا مقابلہ خود کروں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, اس کا مقابلہ میں کروں گا. اور اگر وہ میرے بعد آیا تو ہر شخص اپنی ہمت کے موافق اس کو مغلوب کرنے کی کوشش کرے گا. حق تعالیٰ میری غیر موجودگی میں ہر مسلمان کا ناصر اور مددگار ہے. اور اس کی علامت یہ بیان فرمائی کہ وہ نوجوان جو سخت پیچدار بالوں والا ہے, یعنی دجال کی علامات بیان فرما رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, کہ وہ دجال وہ نوجوان ہے جو سخت پیچدار بالوں والا ہے, یعنی بالوں میں اس کے گھنگر ہے, اس کی ایک آنکھ اوپر کو ابھری ہوئی ہے اور دوسری آنکھ سے وہ کانا ہے, یعنی آنکھ تو ہے لیکن اپنی جگہ پر نہیں, اوپر کو ابھری ہوئی ہے, دوسری آنکھ سے کانا ہے. اس سے اس کی صورت معلوم ہوتی ہے کہ اس کتنی قبیح صورت کا انسان کا آدمی ہوگا. وہ آپ نے فرمایا کہ اگر میں دنیا میں اس کو کسی انسان کے ساتھ تشبیہ دے سکتا ہوں تو وہ عبد العزہ ابن قطن ہے,
یہ زمانے جاہلیت میں بنو خزاعہ قبیلے کا ایک بدشکل انسان تھا، اس کے ساتھ نام کے ساتھ آپ نے کہا کہ اگر میں اس کو کوئی تشبیہ دے سکتا ہوں دنیا میں تو وہ انسان ہوگا، تو آپ نے یہاں اس فرمائی، اور آپ نے فرمایا کہ تم میں سے اگر کسی انسان کا دجال سے آمنا سامنا ہو جائے، تم میں سے اگر کسی انسان کا دجال کے ساتھ آمنا سامنا ہو جائے تو سورہ کہف کی ابتدائی آیت پڑھ لے، سورہ کہف کی ابتدائی آیات کو پڑھ لے تو دجال کا تمہارا کوئی، اس سے دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا اور دجال اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ آپ نے فرمایا کہ دجال شام اور عراق کے درمیان سے نکلے گا، یہ بھی علامت فرمائی، کہیں یہ نہیں کہ دنیا کے کہیں سے بھی خطے سے نکل آئے گا، بلکہ نکلے گا تو شام اور عراق کے درمیان سے نکلے گا۔ میں نے جیسا پہلے عرض کیا تھا کہ شام سے مراد آج کل کا ملک شام نہیں ہے، آج کل کا ملک شام بہت چھوٹا ہے، جس شام کا تذکرہ احادیث میں آتا ہے، روایات میں آتا ہے، وہ شام سے مراد دنیا کے چار ممالک کا مجموعہ تھا۔ ایک ملک شام جو اب ہے، اردن، فلسطین اور لبنان، ان چار ممالک کا مجموعہ جو ہے وہ ملک شام احادیث کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے۔ فرماتے کہ یہ دجال شام اور عراق کے علاقے سے درمیان سے نکلے گا اور ہر طرف فساد مچائے گا، اے اللہ کے بندو اس کے مقابلے میں ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کیا، صحابہ کرام فرماتے کہ ہم نے کہا، ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وہ زمین میں کس قدر مدت رہے گا، کتنا عرصہ زمین میں رہے گا یہ؟ آپ نے فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ 40 دن رہے گا۔ دنیا میں کتنے دن رہے گا؟ 40 دن، لیکن کس طرح؟ فرمایا لیکن پہلے دن 1 سال کے برابر ہوگا، جس دن دجال آئے گا وہ پہلا دن کی مسافت اتنی بڑی ہو جائے گی جتنا 1 سال ہے، دوسرا دن 1 ماہ کے برابر ہوگا، اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ جو دن 1 سال کے برابر ہوگا کیا ہم اس میں صرف 1 دن کی 5 نمازیں پڑھیں گے؟ اب یہ مسئلہ ہوا کہ جب پورا دن 1 سال کے برابر ہوگا تو نمازیں کیسے ہوں گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ وقت کا اندازہ کر کے پورے سال کی نمازیں ادا کرنی ہوں گی۔ آپ نے فرمایا کہ وقت کا اندازہ لگایا کرو کہ ابھی اتنے گھنٹے گزر گئے تو 5 نمازیں ہو گئی، اندازہ کر کر کے تمہیں اس سال کی نمازیں پوری کرنی ہیں۔ پھر ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وہ زمین میں کس قدر تیزی کے ساتھ سفر کرے گا دجال؟ فرمایا کہ اس بادل کے مانند تیز چلے گا جس کے پیچھے ہوا لگی ہوئی ہو، یعنی ایک بادل اور چل رہا ہے اور وہ ہوا کے رخ پر ہے، ہوا کے دوش پر ہے، تو جس تیزی کے ساتھ وہ بادل چلتا ہے، فرمایا کہ اس تیزی کے ساتھ وہ سفر کرے گا۔ اور آج یہ بات سمجھنی کوئی مشکل نہیں ہے کہ جیسے جیسے جیٹ طیارے دنیا میں ہیں، اور اس زمانے تک زمانے میں پتہ نہیں کون کون سے قسم کے طیارے آ جائیں گے، آج بھی ایسے طیارے موجود ہیں جو آواز کی رفتار سے زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ چلتے ہیں، تو اندازہ کر لیں کہ وہ کون سے طیارے میں ہوگا کہ ایک ہی دن میں پوری دنیا کا چکر پتہ نہیں کتنی مرتبہ لگا لے گا۔ فرمایا کہ دجال کسی قوم کے پاس سے گزرے گا، ان کو اپنے باطل عقائد کی دعوت دے گا۔ اللہ تعالیٰ جب فتنہ، اللہ تعالیٰ بچائے، کوئی فتنہ ہوتا ہے تو فتنہ ہوتا اسی طریقے سے ہے کہ انسانوں کے ایمان کھٹائی میں پڑ جاتے ہیں۔ جہاں کسی قوم کے پاس سے گزر ہوگا اپنے باطل نظریات عقائد کی ان کو دعوت دے گا، وہ لوگ اس پر ایمان لائیں گے تو وہ بادلوں کو حکم دے گا تو وہ بادل برسنے لگیں گے، اور زمین کو حکم دے گا تو وہ زمین سرسبز و شاداب ہو جائے گی، ان کے مویشی ان میں چریں گے، اور شام کو جب وہ مویشی واپس آئیں گے تو ان کے کوہان پہلے کی بنسبت بہت اونچے اونچے ہو چکے ہوں گے، یعنی ایک ہی دن میں جانوروں کی ایسی نشو نما ہو جائے گی جو کبھی بھی نہیں ہوتی تھی، ان کے جانوروں کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہوں گے، ان کی کوکھیں پر ہوں گی، یعنی پیٹ ان کا بالکل کھانا کھا کے کھلا پلا کر بالکل پر ہو چکا ہوگا۔ پھر دجال کسی دوسری قوم کے پاس سے گزرے گا، ان کو بھی اپنے کفر اور گمراہی کی دعوت دے گا، لیکن وہ اس کی باتوں کو رد کر دیں گے، وہ کہیں گے کہ ہم تمہاری بات کو نہیں مانتے، وہ ان سے مایوس ہو کر چلا جائے گا، تو یہ مسلمان لوگ قحط سالی میں مبتلا ہو جائیں گے۔ جو اس دجال کی بات نہیں مانے گا تو مسلمانوں پر قحط آ جائے گا، اور ان کے پاس کوئی مال باقی نہیں بچے گا، اور وہ ویران زمین کے پاس سے اس کا گزر ہوگا، تو دجال اس زمین کو خطاب کر کے کہے گا، کہ زمین سے کہے گا کہ اپنے خزانوں کو باہر لے آؤ،
چنانچہ زمین کے خزانے اس کے پیچھے پیچھے ہو جائیں گے، جیسا کہ شہد کی مکھیاں اپنے سردار کے پیچھے ہو جاتی ہیں، اس طریقے سے زمین کے خزانے نکلیں گے اور وہ دجال کے پیچھے چل پڑیں گے۔ پھر دجال ایک آدمی کو بلائے گا جس کی جوانی، جس کا شباب پورے عروج پر ہوگا، اس کو تلوار مار کر دو ٹکڑے کر دے گا دجال، ایک تلوار سے دو ٹکڑے کر دیے، دونوں ٹکڑے اس انسان کے اتنے فاصلے پر گریں گے جس قدر تیر مارنے والے اور نشانے کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی ادھر کھڑا ہوا ہے اور اس کو جہاں نشانہ لینا ہے وہ بہت دور ہے نشانہ جو لگا ہوا ہے، تو ایک تلوار جب مارے گا دجال تو اس کا آدھا جسم ادھر رہے گا، آدھا جسم اتنی دور جا کر گرے گا جتنی دور نشانہ ہوتا ہے، اور دونوں۔ تو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر وہ اس کے جسم کو بلائے گا جو ٹکڑے اس نے کیے تھے، وہ آدھا اس کا جسم چلتا ہوا آئے گا اور زندہ ہو جائے گا، وہ انسان دونوں جسم مل جائیں گے اس کے، یہ لوگوں کو تماشا دکھائے گا دجال۔ اب آپ اندازہ کیجئے کیسے کیسے کر چیزیں ہیں جو ہم نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں نہ کبھی نظر آتی ہے، کہ جس کا یہ موافق ہوگا وہ دولت میں کھیلے گا، جس کے یہ مخالف ہوگا وہ قحط سالیوں میں مبتلا ہوگا۔ تو اب اسی اثنا میں حق تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہ لوگوں کو کرتب دکھا رہا ہوگا، 40 دن اسی طرح گزارے گا کہ کسی کو کوئی منظر دکھلا رہا ہے، کسی کو کوئی منظر دکھلا رہا ہے، کتنے ہی انسان، لا تعداد انسان ایمان کھو بیٹھیں گے۔ اسی اثنا میں اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نازل فرمائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دو رنگ دار چادریں پہنے ہوئے دمشق کے مینارہ شرقیہ پر اتریں گے۔ دمشق، جو حدیث شریف کے الفاظ آ رہے ہیں وہ یوں ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دو رنگ دار چادریں پہنے ہوئے دمشق کی مشرقی جانب کے سفید مینارے پر اس طرح نزول فرمائیں گے کہ اپنے دونوں ہاتھوں کو فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوئے ہوں گے۔ اپنے دونوں ہاتھوں کو کہاں رکھا ہوا ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرشتوں کے پروں پر رکھا ہوا ہوگا۔ جب اپنے سر مبارک کو نیچے کریں گے تو اس سے پانی کے قطرات جھڑیں گے جیسے کوئی ابھی ابھی غسل کر کے آیا ہو، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سر کو اوپر کریں گے تو اس وقت بھی پانی کے متفرق قطرات جو موتیوں کی طرح صاف ہوں گے گریں گے۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے، دجال کا خاتمہ ہے، دجال کی انتہا ہے، اللہ رب العزت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ مقام عطا فرمائیں گے، یہ معجزہ عطا فرمائیں گے، یہ قوت عطا فرمائیں گے کہ جس کافر کو آپ کے سانس کی ہوا پہنچے گی وہ کافر وہیں مر جائے۔ اب دیکھیے ہوگا کیا، آج مسلمانوں میں اور عیسائیوں میں، آج دنیا کے سب سے بڑے بڑے مذہب کون سے ہیں؟ مسلمان اور عیسائیت، سب سے بڑا عیسائیت ہے، اس کے پیروکار زیادہ ہیں، مسلمان بعد میں۔ مسلمان اور عیسائیوں کا جھگڑا کیا ہے؟ جھگڑا ہی یہی ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتے ہیں یا خدا کا ایک حصہ مانتے ہیں۔ وہ خدا کو مانتے ہیں کہ خدا مجموعہ ہے تین چیزوں کا، عیسائیت کا نظریہ یہی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت اللہ رب العزت اور حضرت مریم علیہ السلام، وہ کہتے ہیں کہ ان تینوں کا مجموعہ خدا ہے، نعوذ باللہ۔ یہ ان کا ایک عقیدہ، عقیدہ تثلیث جس کو کہا جاتا ہے، یہ عقیدہ تثلیث ان کا مذہب ہے۔ اور جھگڑا ہی اس بات کے اوپر ہے کہ کلام اللہ میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کر لیا، اوپر اٹھا لیا، ان کو موت نہیں آئی، وہ ابھی اوپر ہیں، وہ نیچے آئیں گے، نیچے آ کر ان کی وفات ہوگی، ایک اپنے وقت پر ہوگی جو اللہ نے ان کے لیے مقرر فرمایا ہے۔ عیسائی اس کو نہیں مانتے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ جائیں گے تو جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا مسلمان اور عیسائیوں میں، وہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہیں۔ جب وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائیں گے، ان کے جو غلط نظریات ہوں گے، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کو بتلائیں گے کہ تمہارے نظریات یہ غلط ہے، تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے، تو عیسائیت تو ختم ہو جائے گی، وہ سارے کے سارے ایک ہی مذہب، ایک ہی مسلمان بن جائیں گے۔ رہ جائیں گے یہودی، باقی کون بچے گا؟ یہودی بچیں گے، ہندو مذہب کے لوگ بچیں گے، اور دوسرے مذاہب کے لوگ بچ جائیں گے جو مسلمان نہیں ہوں گے۔ تو اس کو فرماتے ہیں کہ جس کافر کو آپ کی سانس کی ہوا پہنچے گی وہ کافر وہیں ختم ہو جائے گا۔ آپ کا سانس اس قدر دور پہنچے گا
جس قدر آپ کی نگاہ جائے گی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سانس وہاں تک جا رہا ہوگا جہاں تک نگاہ جاتی، قدرت اللہ رب العزت کی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو تلاش کریں گے یہاں تک کہ آپ اسے باب اللد پر جا پکڑیں گے. باب اللد، لد جو ہے آج بھی اسرائیل کی فضائیہ کا ایک شہر ہے جس میں اسرائیل کی بہت بڑی فضائیہ کا ایئرپورٹ ہے لد، اور وہاں انہوں نے آج بھی لکھا ہوا ہے اسرائیل میں، اس کا نام بھی آتا ہے کبھی کبھی اخبارات میں بھی تصویر آ جاتی ہے کہ لد کے مقام کے اوپر فلانا ہوا، کسی کا استقبال کیا گیا. ان کا بہت بڑا فضائی بیس ہے، ایئر بیس ہے ان کا بہت بڑا اسرائیل کا، اور وہاں انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ ہنا ینزل ملک السلام، یہ دجال کو کہتے ہیں ملک السلام، سلامتی کا بادشاہ، اور ہم اس کو دجال کہتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ دجال جو ہے یہاں ہوگا، اور ہمارا جو حدیث شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تعلیم فرمائی وہ یہ فرمائی کہ اس جگہ پر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دجال کو پکڑیں گے اور پکڑ کر قتل کریں گے. یہ مسلمان، یہ حدیث شریف میں فرمایا. یہ بستی اب بھی بیت المقدس کے قریب ہے، وہاں اس کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قتل کریں گے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کے پاس تشریف لائیں گے اور شفقت سے ان کے چہروں پر ہاتھ پھیریں گے اور جنت میں اعلی درجات کی ان کو خوشخبری سنائیں گے. ابھی مسلمان خوشیاں منا رہے ہوں گے کہ چلو دجال کا فتنہ تھا، عظیم الشان زبردست فتنہ تھا، اور وہ ختم ہوا، اس کا قتل ہوا، سب ہوا. اسی دوران اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوگا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ میں ایک ایسی طاقت کو نکالنے والا ہوں، لوگوں کی ایک ایسی جماعت کو نکالنے والا ہوں کہ تم میں سے کوئی انسان ان کا مقابلہ نہیں کر سکے گا. یہ وہ یاجوج و ماجوج ہوں گے جن کے اوپر ہم نے ابھی آیات پڑھی ہے، جن کو حضرت ذوالقرنین نے اس کو سد ذوالقرنین بھی بولتے ہیں. اس سد حضرت ذوالقرنین نے جن کو دیوار کے پیچھے بند کر دیا تھا، اب ان کو نکالا جائے گا. اب یقیناً آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کسی انسان کو کہیں بند کر دیا جائے تو یوں صدیاں کیا، ہزاروں سال پرانا واقعہ ہے، ہزاروں سال پرانا، تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ کوئی انسان اس کو نکل نہ سکے. یقیناً اللہ کا حکم نہیں ہے ان کو نکلنے کا تو وہ نہیں نکلے، ورنہ اتنی بڑی طاقت جن کی ہو. آگے میں روایت حدیث شریف، یہ بہت لمبی حدیث ہے جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ کی، اس میں اور بھی دوسری روایات میں یہ آتا ہے کہ ان کی تعداد اتنی زبردست ہوگی کہ ایک بٹا دس کا مقابلہ ہوگا. ایک بٹا دس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک ہزار آدمی، اگر سو آدمی ہیں تو ایک آدمی ہمارا تو 99 آدمی ان کے، ایک اور دس کا مقابلہ یوں چلے گا، آگے روایت میں یہی آ رہا ہے. تو اب کون ان کا مقابلہ کرے گا؟ تو اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میں ایک ایسی قوم کو نکالنے والا ہوں جس قوم کے مقابلے کی تم میں سے کسی کے اندر طاقت نہیں ہے. اس لیے اللہ رب العزت فرمائیں گے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ آپ اپنے مسلمانوں اور اپنی جماعت کو لے کر پہاڑوں پر چڑھ جائیں تاکہ وہ جب فتنہ آئے گا تو کوئی اس کا مقابلہ کر نہیں سکے گا. چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور پر چلے جائیں گے اور ان کے ساتھ جتنے بھی مسلمانوں کی جماعت ہوگی وہ بھی پہاڑوں پر چڑھ جائے گی. پھر اللہ رب العزت ان یاجوج و ماجوج کو کھول دیں گے. وہ اتنی تیزی کے ساتھ چلیں گے، اتنے زبردست ان کی تعداد ہوگی، یعنی یوں لکھا ہے کہ جتنی دنیا میں آبادی ہے اس سے 10 گنا زیادہ آبادی ان کی ہوگی جو وہاں پیچھے بند ہے دیوار کے پیچھے. وہ لوگ اس طرح آئیں گے کہ اوپر سے بلندی سے پھسلتے ہوئے نظر آئیں گے، حقیقت میں پھسل نہیں رہے ہوں گے لیکن تعداد اتنی زبردست ہوگی، اتنی زبردست ہوگی کہ اوپر سے یوں ایسا لگے گا پھسلتے ہوئے قوم آ رہی ہے. اور ان میں سے پہلے لوگ بحر تبریہ سے گزریں گے. ابھی بحر تبریہ یہ ایک ایسے محل وقوع پر واقع ہے، ابھی میرا پچھلے 2 مہینے پہلے اس دریا کے پاس جانا ہوا، یہ اردن میں ہے، بلکہ اردن کیا ہے بلکہ 3 ملکوں کے درمیان میں عجیب جگہ پر یہ بحر تبریہ واقع ہے، جس جگہ پر غزوہ یرموک ہوا ہے، جہاں پر یوں سمجھیے آپ کہ جس جگہ کے اوپر حضرت خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں
मुसलमानों ने शाम के बादशाह को शिकस्त दी, कैसर को शिकस्त दी, और कैसर की ताकत ऐसी थी, कैसर की ताकत दो ही ताकतें थी, कैसर और किसरा उस जमाने की, ये ऐसी थी जैसे आज अमरीका की ताकत। लोग समझते थे कि वो उसके पास वो ताकत है कि दुनिया में समझते थे कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। तो इस तरीके की शाम की ताकत थी, और हजरत साहबा इकराम ने एक जंग नहीं लड़ी शाम के लिए, बेशुमार जंगें लड़ी हैं। पहला वाकया, पहली जंग लड़ी है हजरत साहबा इकराम ने, वो मूता के मकाम पर लड़ी है शाम की आजादी के लिए। दूसरी जंग लड़ी है साहबा इकराम ने जैश उसामा। दूसरा जो हुआ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबुक तशरीफ ले गए, ये दूसरा जंग वाकया हो, ये शाम के लिए था। तीसरा वाकया पेश आया जैश उसामा। चौथा हुआ है गजवा यरमूक। यरमूक में 40,000 साहबा इकराम थे और दुश्मन की 2,00,000 से ज्यादा फौजें थी जिनको हजरत साहबा इकराम ने शिकस्त दी है। उसी यरमूक के करीब में बहर तिबरिया है, और उसका महल वको इस तरह है कि दाई आप हम खड़े हुए थे उर्दुन में, जब अभी उर्दुन मेरी हाजिरी हुई हम उर्दुन में खड़े हुए थे, सामने बहर तिबरिया नजर आ रहा था, दाई तरफ शाम था और बाई तरफ फलस्तीन था, यानी खुद उर्दुन में, दाई तरफ मुल्क शाम जौलान की पहाड़ियां जिसके ऊपर आज इसराइल का कब्जा है, और बाई तरफ फलस्तीन, दरमियान में बहर तिबरिया, बहुत बड़ा दरिया। याजूज और माजूज जो हदीस शरीफ में आता है कि याजूज और माजूज जब उतरेंगे, उतरकर दरिया का पानी पियेंगे तो अगला हिस्सा ही उनका सारा पानी पी जाएगा दरिया का, वो दरिया खुश्क हो जाएगा। पीछे आने वाले जब गुजरेंगे वो कहेंगे कि अभी थोड़ी देर पहले यहां दरिया होता था, यूं कहेंगे कि अभी थोड़ी देर पहले तक यहां पर क्या होता था, दरिया होता था। तो इस अंदाजा कर लीजिए कि कितनी बड़ी जमात होगी इन लोगों की जो दरिया का पानी ही पी के खुश कर देंगे, खत्म हो जाएगा। उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो बहरे तबरिया से गुजरेंगे और उसका सब पानी पीकर ऐसा कर देंगे कि जब उनमें से दूसरे लोग उस बहरे से गुजरेंगे तो दरिया की जगह को खुश्क देखकर कहेंगे कि कभी यहां पानी होगा। हजरत ईसा अलैहि सलाम और उनके रुफका कोहे तूर पर पनाह लेंगे, और दूसरे मुसलमान अपने किलों और महफूज जगहों में पनाह लेंगे, खाने पीने का सामान साथ होगा मगर वो कम पड़ जाएगा। तो एक बैल के सर को 100 दीनार से बेहतर समझा जाएगा, यानी एक जानवर, एक बैल का सर 100 दीनार में भी नहीं मिलेगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और दूसरे मुसलमान अपनी तकलीफ दफा होने के लिए अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, कहेंगे कि या अल्लाह, याजूज माजूज का फितना है, ये पूरी जमीन पर फैले हुए हैं, कत्ल गारत गरी ये कर रहे हैं, आप इनसे हमारी निजात अता फरमा दें। हक ताला दुआ कबूल करेंगे और इन पर वबाई सूरत में एक बीमारी भेजेंगे, एक बीमारी इनके ऊपर आ जाएगी और याजूज माजूज थोड़ी देर में सब किस्म मर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इनके साथी कोहे तूर से नीचे आएंगे तो देखेंगे कि जमीन में एक बालिश जगह भी इनकी लाशों से खाली नहीं, पूरी जमीन, अंदाजा कीजिए पूरी जमीन के ऊपर एक बालिश जगह ऐसी नजर नहीं आएगी जहां पर इन याजूज माजूज की लाशें नहीं पड़ी होंगी, जिनका जिक्र अभी हमने कुरान करीम में पढ़ा है, और इनकी लाशों के सड़ने की वजह से सख्त आफून फैला होगा। इस कैफियत को देखकर दोबारा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी हक ताला से दुआ करेंगे कि ये मुसीबत भी अल्लाह ताला दफा फरमा दे कि ताफुन फैला हुआ है, बदबू है, और बहुत भारी भरकम अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत भारी भरकम परिंदों को भेजेंगे जिनकी गर्दनें ऊंट की गर्दनों के बराबर होंगी, वो उनकी लाशों को उठाकर जहां अल्लाह की मर्जी होगी वहां फेंक देंगे। बाज रिवायात में आता है कि दरिया में डाल देंगे, फिर हक ताला बारिश बरसाएंगे, कोई शहर और जंगल ऐसा ना होगा जहां बारिश ना हुई होगी, सारी जमीन धुल जाएगी, शीशे के मानिंद साफ हो जाएगी, फिर हक ताला जमीन को हुक्म फरमाएंगे कि अपने पेट से फलों और फूलों को उगा दे। अब तक तो दज्जाल के फितने की वजह से कहीं जरखेजी थी और अल्लाह का हुक्म मानने वालों के ऊपर यह आजमाइश थी कि उनकी जमीन से फल ही नहीं उगते थे, जमीन पैदावार नहीं देती थी, अब यहां जमीन फलों को उगाएगी, अपनी बरकतों को जाहिर करेगी। चुनाचे ऐसा ही होगा कि एक अनार एक इंसान, एक जमात के लिए काफी होगा, एक अनार होगा पूरी पूरी जमात होगी, इतना बड़ा बड़ा अनार होगा कि एक इंसान, एक जमात उसको खा जाएगी। लोग इसके छिलके की छतरी बनाकर साया हासिल करेंगे,
यानी अंदाजा कीजिए कि एक अनार है उसके छिलकों को लोग छतरी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे तो कितना बड़ा होगा। दूध में इस कदर बरकत होगी कि एक ऊंटनी का दूध एक बहुत बड़ी जमात के लिए काफी होगा और एक गाय का दूध एक कबीले के सब लोगों को काफी हो जाएगा, एक बकरी का दूध पूरी पूरी बिरादरी को काफी हो जाएगा। यह गैर मामूली बरकत और अमन का जमाना 40 साल रहेगा। हजरत ईसा अलैहि सलाम के बाद ये जो लिखा है कि इतना कुछ नेमतें मिलेंगी इसका जमाना कितना अरसा रहेगा? 40 साल। 40 साल के बाद कयामत का वक्त आ जाएगा। अब कयामत बिल्कुल सर पर पहुंच जाएगी तो उस वक्त हक ताला एक खुशगवार हवा चलाएंगे, बड़ी अच्छी हवा, ठंडी हवा चलेगी जिसकी वजह से सब मुसलमानों की बगलों के नीचे एक खास बीमारी जाहिर हो जाएगी और सबके सब वफात पा जाएंगे, मुसलमान दुनिया से खत्म हो जाएगा। बस अब उसके बाद कुफर का अंधेरा होगा, कुफर की जुल्मत होगी, बाकी सिर्फ शरीर और काफिर रह जाएंगे जो जमीन पर खुल्लम खुल्ला हरामकारी जानवरों की तरह करेंगे, ऐसे ही लोगों पर कयामत आ जाएगी। ये वाकया है इस याजूज माजूज की तफसील के लिए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तशरीह फरमाई, ये इतनी लंबी हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी है। यकीनन ये वो वाकयात हैं जो कुर्ब कयामत में पेश आने वाले हैं। ये किसी का कोई जाती राय नहीं, कोई इश्तिहादी नजरिया नहीं, बल्कि ये सीधी सीधी से हदीस शरीफ है अलामात कयामत के बारे में कि ये कुर्ब कयामत में ये मुख्तसर से वाकयात यूं पेश आएंगे आगे पीछे। अल्लाह ताला से पना भी मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला इसको इस फितने से हम सबकी हिफाजत फरमाए। एक रिवायत ने यूं फरमाया हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों के 10 हिस्से किए हैं, उनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज के हैं और बाकी एक हिस्सा बाकी सारी दुनिया के इंसान है। पूरी दुनिया के जितने इंसान हैं जो पैदा हुए, पैदा होंगे, मर चुके हमसे पहले, आने वाले हैं, कोई गिन सकता है उनको? नहीं। ये सब एक हिस्सा है। इन सब से, इन सब के मुकाबले में बकिया 9 हिस्से उन याजूज माजूज के हैं जो आने वाले हैं। उस सद्दे जुलकरनैन के पीछे वो बंद है जिसका कुरान करीम ने जिक्र फरमाया। तो ये कुछ इसकी थोड़ी सी तफसील है जो मैंने आपके सामने अर्ज की है। हजरत एक मरतबा एक वाकया लिखा है, हजरत ज़ैनब बिन्त जहश उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोकर उठे, नींद से बेदार हुए तो आपका चेहरा अनवर सुर्ख हो रहा था और आपकी मुबारक जबान के ऊपर ये जुमले थे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, खराबी है अरब के उस शर से जो करीब आ चुका है, खराबी है अरब के उस शर से जो करीब आ चुका है। फिर आपने फरमाया कि आज के दिन याजूज माजूज की रूम यानी सद में यानी उनकी दीवार में एक सुराख खुल गया और आपने अंगूठे से एक निशान बनाया, यानी अंगूठे और शहादत की उंगली से जो निशान बनाया, गोल दायरा बनाया, फरमाया कि इतना सुराख हो गया। इसकी दो तफसीरें की हैं मुहद्दिसीन ने। एक तफसीर तो इसकी यूं है यानी आपने नींद से बेदार होकर कहा, यानी उंगली, शहादत की उंगली और अंगूठों को मिलाकर जो ये गोल दायरा बनता है, आपने इस तरह गोल दायरा बनाकर फरमाया कि इतना याजूज माजूज की दीवार में सुराख हो गया। इसकी मुहद्दिसीन ने दो तफसीरें की हैं। एक मतलब तो यह है कि वाकई इतना सुराख हो गया और एक तफसीर इसकी यह है कि उस दीवार के अंदर इतनी कमजोरी पैदा हो गई, हकीकत में तो सुराख नहीं हुआ लेकिन इतनी उसके अंदर कमजोरी पैदा हो गई। खुलासा यह है कि ये वाकयात वो हैं और इसकी मजीद तफसीलात के अंदर न कयास आराई की जा सकती है, उतनी बात पर ईमान रखना जरूरी है जितनी बात हदीस शरीफ के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बयान फरमाई कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आएंगे। अब यहां लोगों ने एक ये मसला भी उठाया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब आएंगे और फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जैसा रिवायात में आता है इंतकाल होगा 40 साल के बाद, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का वास्ते मामला यह होगा कि वो मदीना तैयबा तशरीफ ले जाएंगे किसी काम से, जियारत के लिए जाएंगे, वहां पर इंतकाल हो जाएगा, अल्लाह का हुक्म आ जाएगा और फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को रोज़े अकदस में दफनाया जाएगा। जैसा कि आपको मालूम है कि एक जगह अब भी खाली है और यही है कि यहां पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तकफीन होगी। अब जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, अब यहां एक मसला यह होता है, सवाल पैदा होता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के नबी,
حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں آئیں گے تو کس کی نبوت تو کس کے مذہب پر کام کریں گے، اپنی نئی اپنی شریعت کے مطابق یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بنیں گے، کیا ہوگا؟ اس کا جواب لکھا ہے محدثین نے، مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ اس کی مثال ایسے ہے کہ فرمایا کہ اصل میں دونوں نبی اپنی اپنی جگہ پر برقرار اسی طرح رہیں گے جیسا کہ نبی تھے، اور فرمایا کہ اس کی مثال اس طرح ہے جیسے کوئی ایک ملک کا سربراہ دوسرے کے ملک میں پہنچتا ہے، پاکستان کا سربراہ کسی دوسرے ملک میں پہنچ گیا، سعودی عرب پہنچ گیا، تو اس کی بادشاہت ختم نہیں ہوئی اور سعودی عرب کے بادشاہ کی بادشاہت میں کوئی فرق نہیں آیا، دونوں بادشاہ اپنی حیثیت میں بادشاہ ہوتے ہیں، دونوں بادشاہ سربراہ اپنی حیثیت میں سربراہ ہیں، وہ اپنے ملک کا سربراہ ہے، وہ اپنے ملک کا سربراہ۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو یقیناً امت محمد علیہ صاحب الصلوۃ والسلام ہوگی، تو آپ در حقیقت اپنی نبوت پر رہیں گے اور اپنی نبوت پر ہی برقرار ہوں گے، لیکن امت محمد علیہ صاحب الصلوۃ والسلام ہوگی اور اپنی نبوت پر ہی ان کا معاملہ ہوگا۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ سارے واقعات آنے والے ہیں، اور یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھلائی کہ دجال کے فتنے سے اور ان تمام فتنوں سے جو زمین و آسمان کے اندر پیش آنے والے ہیں ان سے پناہ مانگنی چاہیے۔ ان تمام باتوں سے جو ہم نے اب یہ سورہ کہف کے اندر یہ حصہ پڑھا ہے، اس میں ایک یہ بات بھی لکھی ہے کہ دجال کے زمانے کے اندر بھی اور یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی، مہدی علیہ السلام کے زمانے میں بھی حج اور عمرہ اسی طرح چلتا رہے گا جیسا آج چل رہا ہے، اس میں کوئی فرق واقع نہیں ہوگا۔ میں بات درج یہ کر رہا تھا کہ یہ جو فتنے ہیں، یہ فتنے ہیں جن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نشاندہی فرمائی، یہ فتنے تو وہ ہیں جو عظیم و شان فتنے ہیں، اور قرآن پاک کی تعلیمات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، یہ بکثرت ان کے فتنوں کے بارے میں آتی ہیں کہ ان سے پناہ مانگنی چاہیے۔ لیکن یاد رکھیے، یہ جیسا فتنہ مرنے سے پہلے آ رہا ہے، اب پتہ نہیں کب آئے گا، کس مرحلے پر آئے گا، کسی کو ان کے وقت کا کوئی اندازہ نہیں ہے، علامات ہیں، جلدی ہے، دیر میں ہے، ہماری زندگی میں ہے، ہماری زندگی کے بعد ہے، اللہ ہی کو خبر ہے کہ وہ کب آنے والا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، ان فتنوں میں بھی آپ دیکھیے، جیت اسی انسان کی ہے، کامیابی اسی انسان کی ہے جو اپنے نبی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، کامیابی وہی ہے۔ دجال کیا کچھ کر کے نہیں دکھلائے گا، زندہ وہ کر دے گا، موت وہ دے دے گا، قتل کر کے وہ زندہ کر دے گا، زمینوں کے اندر سبزہ وہ اگا دے گا، سبز زمینوں کو خشک وہ کر دے گا، پھل وہ اگا دے گا، خشکیاں وہ پیدا کر دے گا، کون سی قدرت ہے جو وہ نہیں دکھلائے گا؟ لیکن جو حضرات اس فتنے کے وقت میں اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے جڑے رہیں گے اور اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر عمل پیرا رہیں گے، باوجود اتنے عظیم فتنے کے، دجال ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ ڈرائے گا ضرور، دھمکائے گا ضرور، نقصان بھی پہنچا دے گا، لیکن ان کا بگاڑ کچھ نہیں سکے گا۔ جیت انہی لوگوں کی ہوگی جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے جڑے رہتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، یہ فتنے، جیسا یہ دجال کا فتنہ آ رہا ہے، یہ فتنے انسان کی زندگی کے اندر آتے ہی رہتے ہیں، اپنے انسانوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے، انسانوں کے ایمان کو خراب کرنے کے لیے، لوگوں کے اعمال کو خراب کرنے کے لیے، یہ فتنے طرح طرح کے آتے ہی رہتے ہیں۔ حدیث شریف میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قرب قیامت میں تمہارے اوپر یہ فتنے اس طرح نازل ہوں گے جیسے بارش کے قطرے نازل ہوتے ہیں، اس طرح فتنے آئیں گے۔ آج ہم اور آپ نہیں دیکھتے کیسے کیسے نظریات لوگ لے کر آ رہے ہیں، کیسے کیسی باتیں لوگ لے کر آ رہے ہیں، کیسے کیسے لوگ دین کے اندر تعویلات کر رہے ہیں۔ اگر ہمارے پاس اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نہ ہوتی، ہمارے پاس ان علماء اکرام کی وہ محنتیں اور جد و جہد نہ ہوتی جن کے علوم سے آج ہمارا فائدہ اٹھاتے ہیں، تو پتہ نہیں ہم لوگ بھی کن وادیوں اور گمراہیوں کے اندر بھٹک رہے ہوتے۔ لیکن قربان جائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر،
اپنے اکابرین کی محنتوں پر جنہوں نے دین کے لیے محنت کی، جنہوں نے دین کے لیے قربانیاں دی، ان کی تعلیمات کی وجہ سے، ان کی محنتوں کی وجہ سے آج ہمارے پاس یہ تعلیم موجود ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہو رہتا ہے اور ہم معلوم نہیں ہوتا، تو اہل اللہ سے تعلق کر کے یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ کون سی چیز حق ہے اور کون سی چیز باطل. جیت اسی کی ہے. فتنے آج بھی ہیں، فتنے کل بھی ہوں گے، فتنے ماضی میں بھی تھے، لیکن جیتے گا وہ انسان جو اپنے بڑوں کی تعلیمات پر عمل کرے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرے گا، جیت کی اسی کی ہوگی. اور یہ دعا سکھلائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک جامع دعا ہے اور مسنون دعا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی، اور وہ دعا پڑھتے رہنا چاہیے، کیونکہ دجال کا فتنہ تو جب آئے گا سو آئے گا، پتہ نہیں ہم ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، لیکن ہمارے سامنے جو صبح شام فتنے آتے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ہماری حفاظت فرمائے. آپ نے فرمایا کہ اللہم انا نعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن. اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں فتنوں سے. اے اللہ اللہم انا نعوذ بک من الفتن. اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں فتنوں سے. ما ظہر جو فتنے کے ظاہر ہو چکے، وما بطن اور جو فتنے کے پوشیدہ ہیں، ان سب سے ہم آپ کی پناہ مانگتے ہیں. یاد رکھیے ایمان خطرے میں ہے اس انسان کا جو اپنے بزرگوں کی تعلیمات سے جڑا ہوا نہیں، سنت کی تعلیمات سے جڑا ہوا نہیں. ایمان خطرے میں ہے اس انسان کا جو اپنی عقل کی پیروی کر رہا ہے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہیں سنتا، نہیں دیکھتا. ہمارے ہاں ایک بہت بڑا طبقہ ان لوگوں کا ہے جو حدیث شریف کی تشریح میں اپنے محدثین کی، اکابرین کی تشریحات کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں ہم خود غور کریں گے کہ کیا تشریح ہے اس کی. بھائی ہمارا معاملہ اور ہے، ان محدثین اور صحابہ اکرام کا معاملہ اور ہے. احادیث کی تشریح کس طرح چلتی ہے؟ حضرات صحابہ اکرام تشریح کرتے ہیں، حضرات صحابہ اکرام سے تابعین تشریح کرتے ہیں، تابعین سے تبع تابعین تشریح کرتے ہیں. یہ سلسلہ تو ذہب ہے، یہ سونے کی لڑی ہے جو چلتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جا پہنچتی ہے. تو ہر ایسی تشریح کے سابقہ تمام تشریحات سے قطع نظر کر کے آپ اپنی طرف سے نئی تشریح گڑھ لیں کسی حدیث کی، وہ قابل قبول نہیں ہوتی. یہ شیطان انسان کو بہکاتا ہے. ہمارے حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جس کا کوئی بڑا نہیں ہوتا اس کا بڑا شیطان ہوتا. جس کا کوئی بڑا نہیں ہوتا اس کا بڑا کون ہوتا ہے؟ شیطان ہوتا ہے. جو کہتا ہے میں بڑوں کی بات کو نہیں مانتا، میں اپنی دماغ لڑاتا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ شیطان بیٹھ گیا اس کے سر پہ. آپ یہ گمراہ نہ ہو جائے کہیں آگے جا کر. جب وہ کسی کی بات نہیں مان رہا تو اپنی کہاں سے کیا دماغ میں اس کی صحیح بات آئے گی بھائی؟ ہو سکتا ہے آ جائے، ہو سکتا ہے بھٹک جائے. اس لیے یہ فتنے ہیں دنیا کے جو طرح طرح کے نظریات لے کر، طرح طرح کے دعوے لے کر، طرح طرح کے باتیں لے کر دنیا میں آتے ہیں. ان سے پناہ اسی وقت ملتی ہے جب انسان ان احادیث سے، قرآن پاک سے، ان کی تعلیمات سے جڑا ہوتا ہے اور ان کی ان تشریحات سے جڑا ہوتا ہے جو علماء امت نے ان کی تشریحات کی ہوتی ہیں، اس کی بچت ہو جاتی ہے. ورنہ پتہ نہیں کون انسان کن نظریات میں، کن باتوں میں لگ جائے، کن چیزوں میں لگ جائے، کن گمراہیوں میں چلا جائے. اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے اور یہ دعا بہت کثرت سے کرنی چاہیے. اللہم انا نعوذ بک من الفتن ما ظہر منہا وما بطن. اے اللہ ہم کو پناہ عطا فرما ان تمام فتنوں سے جو دنیا میں ظاہر ہو چکے اور جو دنیا میں پوشیدہ ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا
وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توثر علينا وأرزنا وارض عنا. یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کی کامل مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کو عافیت کامل عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو عافیت کامل عطا فرما. یا رب ذی الجلال والاکرام، یا رب کریم، ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کی تمام جائز خواہشات کو اور مرادوں کو پورا فرما. یا رب ذی الجلال والاکرام، ہم سب کو اتباع سنت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ان تمام فتنوں سے ہماری حفاظت فرما جو دنیا میں آ چکے، آ رہے ہیں، موجود ہیں، ان سب سے ہماری اور ہمارے گھر والوں کی، ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما، اتباع سنت کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین، ہم سب کا ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ سب کا ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما. یا ارحم الراحمین، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال روزگار عطا فرما. یا اللہ جو برسر روزگار ہیں ان کے حلال آمدنی میں اور اضافہ فرما. یا اللہ تمام بیماروں کو شفائے کامل نصیب فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.